15 शबान के बाद तो लगता है कि बस रमदान सर के ऊपर ही आ गया है, बस आ रहा है आ रहा है, और इतनी खुशी होती है कि ऑलरेडी ईद वाली चीज लगना शुरू हो जाती है कि अच्छा हमने खाना क्या है, तो पकाना क्या है, तो इबादत कैसे करनी है, तो रातें कैसे जागनी है। और फिर ये ऐसा महीना होता है जिसमें हर कोई दूसरे की हेल्प करना चाहता है, और उसको ये होता है कि इतना सवाब मिलेगा, तो सारे एक दूसरे की मदद करने को तैयार होते हैं, तो बड़ा पॉजिटिव एक एनर्जी सारों के अंदर होती है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला जी कबूल करे, और मैं हमेशा ये दुआ मांगती हूँ कि या पाक परवरदिगार इस महीने की बरकतें, जो भी है रहमतें हम पे नाज़िल करना, और हम सबको लैलतुल क़द्र नसीब कर देना। आमीन सुम्मा आमीन। वक़्त का कोई पता नहीं होता। डर लगता है कि अल्लाह ना करे कोई बीमार ना हो जाए, कोई ऐसी चीज़ ना हो जाए कि वो रात को जागना मुश्किल हो जाए। अम, हम लोग जो पूरी टीम है इस्लाम विद आयशा की, वो आजकल इतना मसरूफ़ है क्योंकि आप लोगों का इंशाअल्लाह दौरा कुरान इस साल का शुरू होना है। तो उसकी तैयारियां हो रही हैं। आप बिलीव करें कि एवरी डे हर पारा आगे आगे उसके अंडरलाइन कर रहे हैं, उसको देख रही हूँ, उसको कि कैसे उसको इंशाल्लाह आप तक पहुंचाना है। उसके ऊपर कैसे आयात लिखी जाएंगी, किस तरह से, और ख़ास तौर पे सदफ सिमाब का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो नमाज की सीरीज़ जो आजकल आप लोग कर रहे हैं, वो पूरी की पूरी उसने तैयार करवाई थी, और वो सारी की सारी टीम हमारे टीचर्स की है अल्हम्दुलिल्लाह। जिन्होंने वो रिकॉर्ड किया है, जिन्होंने उनकी वीडियोस बनाई हैं, जिन्होंने जो जो काम किया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको बेशुमार अजर अता करे। और अभी सदफ ने एक और बहुत खूबसूरत काम किया कि शीसर रमदान में इंशाल्लाह जहाँ पे हम दौरा कुरान करेंगे, वहाँ पे हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के प्यारे नाम भी लोगों को याद करवाएँगे। तो आप लोगों को इंशाल्लाह 5-5 नाम भेजे जाएँगे जो आप लोग याद करते रहेंगे साथ-साथ। अब देखिए कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया ना कि मुझे मेरे प्यारे नामों के साथ याद किया करो, मतलब जब दुआ करो तो मेरे नामों के साथ उसका ही वसीला बना के, उसी को वास्ता बना के, अल्लाह के जो नाम हैं उससे दुआ करें तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो दुआ कबूल करते हैं। तो हम में से अक्सर को ये होता है कि कुछ नाम याद होते हैं, किसी को 25 होंगे तो किसी को 50 होंगे, तो बहुत कम लोग होते हैं जिनको पूरे के पूरे नाम याद होते हैं। तो इसीलिए फिर सदफ ने ये एक बहुत मेहनत की, बल्कि उसने मुझे सरप्राइज़ कर दिया कि पूरा वो सीरीज़ बना के उसने मुझे कहा कि साज़ा हम चाहते हैं कि इस दफ़ा हम रमज़ान में ये भी साथ दौरे कुरान के करवाएँगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, और मेरी पूरी टीचर्स, आप बिलीव करें पूरी टीम तैयार है, जिन्होंने दौरे कुरान आप लोगों को जब पोस्ट होगा उसके साथ गूगल टेस्ट, इतने आसान से टेस्ट होते हैं, लेकिन आप टेस्ट देंगे, वो आपके टेस्ट चेक करेंगी। इतने बिज़ी महीने में जबकि बंदे के पास होता है कि अपना वक़्त भी नहीं होता, उसमें भी वो ये काम करने को तैयार हैं, और बड़े शौक से जो टीचर्स फ्लायर्स बना के दे रही हैं, हर कोई अपनी अपना जो कहते हैं ना कि हिस्सा डालने वाली बात है, उस तरह से काम कर रहे हैं। आज इंशाल्लाह लाइव के बाद मैं कोशिश करूँगी, कोशिश नहीं करूँगी, इंशाल्लाह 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 कह देती हूँ कि आप लोगों के साथ लिंक शेयर कर दूँगी। एंड ऑफ द क्लास भी मैं आपको बता दूँगी कि 3 लिंक आपके साथ शेयर होंगे, एक पाकिस्तान का, एक इंडिया का, और एक इंटरनेशनल स्टूडेंट का। तो आप लोग जो भी दौरे कुरान करना चाहते हैं और अस्माए हुस्ना जो इंशाल्लाह याद करना चाहेंगे, तो उनके लिए ये है कि वो क्लास जॉइन कर लेंगे, इट्स एब्सोल्युटली फ्री। आप लोगों को जैसे आप मेन ग्रुप में जाएँगे, वहाँ से फिर इंशाल्लाह हमारी जो पूरी टीम है, तहरीम रमज़ान है, सदफ सीमाब हैं, और इंडिया से लीना है, वो सारी अपनी-अपनी टीम के साथ इंशाल्लाह आप लोगों की ग्रुपिंग करके आप लोगों को टीचर्स दे देंगे। तो ये काम इंशाल्लाह आज से शुरू हो जाएगा। अब तो ऐसा लगता है ना कि रमज़ान आ गया है बस, अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए अब अपनी क्लास शुरू करते हैं। मैंने कहा मैं थोड़ा-सा आपको रिकैप कर दूँ पहले के लास्ट वीक से हम लोग क्या कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले तो आप लोगों के साथ मैं हदीस शेयर करती हूँ कि हज़रत काब बिन उजरा रदियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि अच्छा, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह जी। आई नो आप लोग तैयार हैं।
अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए शुरू करते हैं। अच्छा जी, हज़रत काब बिन उजरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को कहा कि उनको कि मेंबर लेके आएँ। तो कहते हैं कि सहाबा जो है वो मेंबर लेके आए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पहले सीढ़ी पे पाँव रखा तो आमीन कहा, सेकंड पे कहा रखा तो आमीन कहा, थर्ड पे रखा तो आमीन कहा। तो सहाबा ने जब वो मेंबर से नीचे उतरे तो उसके बाद कहा कि आज आपने जो कहा है वो यूजुअली वो ऐसा नहीं करते थे ना, तो ये क्या मतलब आपने क्यों ऐसे कहा था? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि जिब्राइल अमीन मेरे पास आए थे और जब मैंने पहली सीढ़ी पे पाँव रखा तो उन्होंने कहा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कि क्या था कि हलाकत हो उसकी, कि हलाकत हो उन लोगों की जो रमज़ान का महीना पाएँ और अपने गुनाहों की बख्शिश और मग़फ़िरत ना करवा सके। तो कहते हैं उसमें मैंने उनको कहा आमीन। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी सीढ़ी पे पाँव रखा तो कहते हैं कि जिब्राइल अमीन ने कहा कि हलाकत हो उन लोगों की जो आपका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक सुने और फिर आप पे दुरूद ना भेजे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने कहा आमीन। फिर जब तीसरी सीढ़ी पे पाँव रखा तो जिब्राइल अमीन ने कहा कि हलाकत हो उन लोगों की जिन्होंने अपने माँ-बाप को पाया, माँ-बाप को दोनों को या उनमें से किसी एक को, और उनकी खिदमत करके जन्नत हासिल ना कर सका, हलाकत हो उस इंसान के लिए। तो मैंने कहा आमीन। अब देखिए कितनी प्यारी बात है ना, तीनों की तीनों रमज़ान का महीना है, अभी से दुआएं शुरू कर दें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें नसीब करे, हमें रमज़ान के महीने में दाखिल होने की अल्लाह सुब्हानहू तआला इजाज़त दे दे। ज़िंदगी मौत का कोई पता नहीं होता ना, इतना बड़ा महीना जिसमें हम अपने पूरे गुनाह माफ़ करवा सकते हैं और अगले पूरे साल के लिए हम पूरी एक तैयारी अपनी कर सकते हैं। और फिर इतनी मुबारक रात उसके अंदर क्यों है? पता है क्यों है? क्योंकि ये कुरान नाज़िल हुआ था जिसको हम पढ़ रहे हैं। अभी मैं जब दौरे कुरान के लिए अंडरलाइन कर रही थी और रोज़ बस लगी होती हूँ उसको करने, तो मैं यही सोचती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू तआला बस इसी तरह से हमें कुरान के साथ मसरूफ़ रखे। कोई भी वक़्त थोड़ा-सा भी वक़्त इधर से उधर मिलता है तो फ़ौरन बंदा खोल लेता है। अब तो इतनी आसानी है, हमारे फ़ोन में कुरान होता है, हम उसको पढ़ना शुरू हो जाते हैं, इतनी नेकियाँ मिल जाती हैं जिसकी कोई हद नहीं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला बस वही होता है ना कि विज़न मिल जाए, प्रायोरिटी हमारी समझ आ जाए कि हमारी प्रायोरिटी क्या है। कुरान हमारी प्रायोरिटी है कि हमने जो अहकामात उसमें पढ़े हैं, जो हमने सीखने हैं, वो किसी तरह से हमारी ज़िंदगियों में खुल जाएँ। आमीन सुम्मा आमीन। और जिन जिन लोगों को मैं आप लोगों से फिर यही रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ जो दौरे कुरान है, अपने जितने लव्ड वन्स हैं हर कोई अपने ग्रुप बनाओ और जितने आपके लव्ड वन्स हैं उनको सेंड कर दो, क्योंकि उर्दू में है, एक स्टोरी की तरह होगा। तो यूजुअली हम कहते हैं ना कि कुरान समझ नहीं आता, तो आप लोग तो खैर स्टूडेंट हैं, आप लोगों को तो अल्हम्दुलिल्लाह आ जाता है ना समझ, लेकिन बहुत से लोग हमारे इर्द-गिर्द होते हैं, हमारे घर में होते हैं कि उनको नहीं आता समझ, तो जब वो उर्दू में सुन लेंगे तो किसी न किसी तरह से इंशाअल्लाह आप लोग भी ये दुआ करके शेयर कीजिएगा कि वो कुरान से जुड़ जाएँ। और जब वो कुरान से जुड़ जाएँगे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाएँगे। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। एंड तीसरा ये था कि देखिए माँ-बाप में से दोनों मिल जाएँ और अगर दोनों में से एक मिल जाए तो उन पे एहसान करना। मैं जब ये हदीस लिख रही थी तो आप बिलीव करें मैं सोच रही थी, पहले तो मैं, क्योंकि हम में से हर कोई माँ के दर्जे पे पहुँचा हुआ है या फिर पहुँच जाएगा इंशाल्लाह, या फिर हमारी माँ थी। तो मैं उस एंगल से देख रही थी कि जब मैं पैदा हुई थी तो मैं सोचूं कि देखो हम इस दुनिया में भी आते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उससे पहले ही हमारे, कहना तो नहीं चाहिए वर्ड कि नौकर, लेकिन ऑनेस्टली बिल्कुल ऐसे लगता है कि हमारे सर्वेंट हमारे लिए पहले से तैयार होते हैं। जब बच्चा पैदा होता है तो उसको तो कुछ भी नहीं पता, वो तो खा भी नहीं सकता खुद से, वो हिल भी नहीं सकता, वो अपने आप को साफ भी नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो मोहब्बत माँ-बाप के दिल में डाल देते हैं कि वो दिन रात उस बच्चे के लिए जागते हैं, मेहनत करते हैं, बाप कमाता है, उस बच्चे पे इस्तेमाल होता है और वो बच्चा आहिस्ता-आहिस्ता ज़िंदगी के मराहिल तय करता बड़ा हो जाता है। और फिर जब वो बड़ा होता है तो वो समझता है कि मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ, मतलब माम, वो वाली साउंड आपको पता है ना, बच्चे जो बड़े टीनेजर्स निकालते हैं माम, तो वो वाली जब साउंड निकलती है ना तो फिर एहसास होता है, ओह माय गॉड,
मेरी अम्मी भी ऐसे ही थी, मैं अब उस मुकाम पे हूँ। तो अल्लाह सुब्हानह तआला ने यहाँ पे इसलिए एहसान का जो कहा ना, वालिदैन पे एहसान करो, हम उनकी देन कहते हैं ना दे ही नहीं सकते। जब इसको डीपली हम समझेंगे ना फिर समझ आती है। यूजुअली अब देखिए, चलो माँ बाप के लिए फिर भी दिल में एहतराम हो जाता है, हम कर लेते हैं, वो तो बहुत सुनते हैं ऐसे होता है दुनिया में। लेकिन ज्यादातर जो लोग होते हैं, चलो माँ बाप के लिए सोच लिया, लेकिन कई दफा पता है क्या प्रॉब्लम कहा जाती है, सास ससुर जो होते हैं। क्योंकि एक तो आप सोचिए कि आराम से लोग कह देते हैं जी, किधर लिखा कुरान में, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने लिखा कोई नहीं, माँ बाप उनकी कोई खिदमत नहीं करनी, सास ससुर का कोई नहीं लिखा हुआ। वो हस्बैंड के माँ बाप हैं, वो बूढ़े हैं, वो किधर जाएंगे, आप मुझे ये बताइए। तो अगर आपके नसीब में उनका लिखा है कि वो आपके साथ रहेंगे, तो फिर उनके साथ एहसान का दर्जा करना तो ज़रूरी है ना। हम एकदम से अपने आप आगे ना एक दीवार बना लेते हैं कि भई मेरा काम है अपने माँ-बाप का करना, मैं ये क्या करूँ? बहुत से लोग ऐसे सोचते हैं, ऐसे नहीं सोचना चाहिए। देखिए, हम आम इंसानों को भी अगर देखें ना, किसी बूढ़े को देखते हैं तो हम उनसे हमदर्दी करना शुरू हो जाते हैं कि आंटी आपको कोई ज़रूरत है? अगर किसी जगह पे देखेंगे खाने के लिए वो नहीं उठ रही हैं, तो उनके लिए प्लेट बना के लाने की कोशिश करेंगे। तो घर में जब हमारे सास-ससुर होते हैं ना, तो ये चीज़ों का बहुत ख़्याल रखना चाहिए कि इसके दर्जे बड़े हैं। देखिए, एक वो रिश्ते के दर्जे हैं जो हैं, जैसे फ़राइज़ हमने पढ़ा ना, फ़राइज़ जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला को सबसे ज़्यादा पसंद है। लेकिन जब बंदा नवाफ़िल अदा करता है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं कि मैं उसका हाथ बन जाता हूँ, मैं उसकी आँख बन जाता हूँ, है ना? और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं मेरे वली से दुश्मनी ना करना। तो बिल्कुल वही बात कि माँ-बाप की खिदमत करना तो हमारा फ़र्ज़ है ना, लेकिन जब आप सास-ससुर की भी खिदमत, क्या खिदमत का वर्ड अगर चुभता है ना, तो उसको थोड़ा साइड पे कर दें। अगर उनका ख़्याल अच्छे से रखें, उनसे मोहब्बत से बात करें, उनको देखें कि उनकी ज़रूरत क्या है, क्योंकि वो बूढ़े हो चुके हैं, तो फिर वो वही दर्जा मिल जाता है कि मेरे वली से दुश्मनी ना करना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इन चीज़ों की समझ अता करे और इन चीज़ों पे अमल करना हमारे लिए आसान कर दे, क्योंकि शैतान इन्हीं चीज़ों पे हमला करता है आके। यहाँ पे हम इतनी नेकियां कर रहे होते हैं, यहाँ पे बर्बाद करवा देता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे माँ बाप को, जो बड़े हैं, उनको भी तौफीक अता करे कि वो भी लविंग हो ताना देने वाले ना हो, तंग ना करे, और हमें भी तौफीक दे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम भी सब्र करने वालों में शामिल हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो आइए जनाब, अब हम शुरू करते हैं सूरत नहल की आयत नंबर 45 से हम अपनी क्लास का आगाज़ करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने लास्ट टाइम देखिए, हम पढ़ रहे थे कि मुशरिकीन मक्का का ये क्वेश्चन था कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि क्यों ईमान नहीं ला रहे थे, क्यों उनकी बात नहीं सुन रहे थे। वो कहते थे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कोई फरिश्ते को क्यों नहीं भेजा पैगाम दे के, तो आपको क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला ने चुन लिया है। तो जो हमने लास्ट 44 आया पढ़ी थी, 45 नहीं 43 आया पढ़ी थी, उसमें यही था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि आप जो अहले ज़िक्र, जो पहले के लोग हैं, जो यहूद थे वहाँ पे, आप उनसे पूछे। अगर तुम्हें यकीन नहीं आता तो उनसे पूछ लो कि हज़रत ईसा और हज़रत मूसा या उनके ऊपर भी जो नबी आए थे, सहीफ़े आए थे, वो कहाँ से आए। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान पे, जो आदमी थे, जो उन्हीं के ऊपर नबूवत भेजी थी ना, तो ये पहली दफ़ा तो हुआ नहीं है, हमेशा से किसी आदमी पे ही नबूवत आई है। तो अब इनको इस मसले पे क्यों प्रॉब्लम हो रही है। और फिर उसके बाद आप देखें, ये बहुत प्यारी आया है, क्योंकि लास्ट टाइम ना मैं, क्योंकि एंड ऑफ द क्लास था, तो वो जल्दी से इस पे से निकल गई थी, तो मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर दूं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि उन नबियों पे जो आए थे बिल बय्यिनात, के अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मौजज़ात भी उनको अता किए थे, वाज़ेह मौजज़ात थे, ज़ुबुर और सहीफ़े उनको दिए थे। तो जैसे हमें पता है ना कि उनके ऊपर भी सहीफ़े आए थे, किताबें थी, तौरात थी, अंजील थी, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे सहीफ़े नाज़िल हुए थे। तो बय्यिना उनके ऊपर जो मौजज़ात थे, वो भी आपको पता है कि हज़रत ईसा पे कैसे थे, हज़रत मूसा पे कैसे थे। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं और अंज़लना, और नाज़िल किया हमने, इलैका आपकी तरफ, अज़्ज़िक्र कौन सा है, ये कुरान, और हमने ये कुरान जो है ये आप पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर नाजिल किया। क्यों नाजिल किया? देखिए, यहाँ पे आज आपने ये आया बहुत गौर से सुनिए, क्योंकि आप लोगों को ऐसे लोग मिलेंगे
جو یہ کہتے ہیں کہ ہم حدیث تو بہت سال بعد لکھی گئی، ہم تو بس ٹھیک ہے نا قرآن میں جو ہے ہم تو اسی پہ بلیو کرتے ہیں، حدیث پہ تو پتہ نہیں کب لکھا کب نہیں، مطلب ان کا کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ حدیث پہ وہ بلیو نہیں کرتے ہیں۔ تو اور پھر جب ان کا یہ کویسچن ہوتا ہے تو کیونکہ آپ لوگ اب قرآن سے جڑے ہوئے ہیں تو یہ آیا انڈر لائن کر کے رکھ لے اپنے پاس کہ جب بھی کبھی ایسی کوئی بھی سچویشن آئے گی تو آپ نے یہ آیا مینشن کرنی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا قرآن میں جو ذکر ہے، کیونکہ کہتے ہیں اچھا قرآن میں کدھر لکھا ہوا ہے۔ میرے ساتھ ہوا تھا ایسے بہت سال پہلے، جب ابھی میری زندگی میں ایسے قرآن نہیں کھلا تھا، لیکن تھے تو ہم مسلمان ہی نا، ہمیں بیسک تو پتہ ہی تھا۔ تو کسی جگہ پہ ایسے بات ہو رہی تھی تو میں نے بڑے وہ ہوتا ہے نا زور و شور سے، جو پتا ہوتا ہے ہم تو زور لگا کے بول دیتے ہیں، تو میں نے وہی جو بات اصل تھی مجھے جو پتا تھا، میں نے کہا جی ہم قرآن انڈرسٹینڈ کر ہی نہیں سکتے جب تک ہمیں حدیث کا پتہ نہ ہو، جب ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا پتہ نہ ہو، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کا نہ پتہ ہو، تو ان کی لائف کا پورا ہسٹری پڑھنے کا کہ کیسے ہے۔ تو جن کو میں بتا رہی تھی نا، انہوں نے بڑے، وہ مسلمان ہی تھی، انہوں نے بڑے زور و شور سے مجھے یہ کہا کہ آئی ڈونٹ بلیو اٹ، کیونکہ جو قرآن میں لکھا ہوا ہے دیٹ از ہمیں پتہ ہے کہ وہ ٹھیک ہے، لیکن حدیث تو اتنے سال بعد میں لکھی گئی ہے، پتہ نہیں کیا مطلب کچھ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے۔ تو میں تو حیران پریشان، اب میرے پاس کوئی دلیل نہیں تھی، کیونکہ میں جیسے آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ ریگولر جیسے ہم مسلمان ہوتے ہیں بات کرتے ہیں، تو میں تو منہ جیسے کھلا نہیں رہتا تھا کہ ہاں ایسے کیسے آپ کہہ رہی ہیں۔ تو وہ کیونکہ ان کا کہنے میں اتنا زور تھا کہ میں بیچاری بس یہی کہتی رہ گئی کہ نہیں نہیں ایسے نہیں ہوتا، نہیں نہیں ایسے نہیں ہوتا، نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت، مطلب قرآن ہم سمجھیں گے تو اس کو لینا ضروری ہے۔ پھر بعد میں جب میں نے قرآن پڑھا نا تو اس وقت میں نے کہا آئی وش کہ مجھے یہ آیا پتا ہوتی تو میں ان کے سامنے رکھتی، تو غصہ اتنا چڑھا تھا کہ منہ پہ رکھتی ان کے کہ یہ دیکھو قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، کہ ہم نے آپ پہ یہ قرآن نازل کیا۔ کیوں نازل کیا؟ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، تاکہ آپ واضح کر دیں لوگوں کے لیے مَا نُنَزِّلَ إِلَيْهِمْ، جو کچھ ہم نے نازل کیا آپ پر۔ تو واضح کیا کرنا تھا؟ تفسیر ہے نا، جیسے میں اب آیا کھول کھول کے بیان کرنے کی کوشش کرتی ہوں کہ ہم اور لیتے کہاں سے ہیں؟ ہم حدیث سے لیتے ہیں کہ یہ آیا کہ جیسے شان نزول کیا تھا اس وقت جب یہ آیا نازل ہو رہی تھی، جیسے اگر یہ مکی دور کی آیا ہے تو اس وقت سچویشن کیا تھی، مشرکین مکہ کیا سوچ رہے تھے، ان کے کویسچنز کیا تھے، اس کے آنسر میں کیا کہا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارا ایکسپلین کیا۔ تو اسی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ قرآن جو ہے اس لیے نازل آپ پہ کیا تاکہ آپ اس کو تفسیر کر دیں، آپ اس کی ڈیٹیل بتا دیں۔ وہ وہی سننا ہے، وہی حدیث اس کو کہیں گے، اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ کہا، جو بول کے کہا، جو ان کا عمل تھا وہ دیکھ کے کہا، یا رسول اللہ خاموش رہے یا پھر انہوں نے اس کے اوپر اسمائل بھی دی، ایک ایک چیز لکھی ہوئی ہے، رائٹ؟ تو اسی پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تاکہ آپ اس کو کھول کھول کر لِتُبَيِّنَ، تاکہ بیان کر دیں لوگوں کے لیے کہ مَا نُنَزِّلَ، کہ جو کچھ نازل کیا۔ اب جو نازل کیا، ایک تو قرآن نازل ہوا تھا، اس کے علاوہ کیا تھا کہ جو جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے علیحدہ سے بھی چیزیں بتاتے تھے، جیسے فار ایگزامپل جو لوگ بھی یہ کہتے ہیں نا، ویسے ایک سینٹنس کو یاد کریں کیونکہ لمبی چیز اکثر بھول بھی جاتے ہیں، اتنی چیزیں یاد کرنی ہوتی ہیں۔ آپ ان سے ایک کویسچن کریں کہ اچھا یہ بتائیے کہ آپ نماز جو پڑھتے ہیں تو کدھر قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ نماز کے بارے میں، ٹھیک ہے، ہم کیا پڑھتے ہیں نا اقیم الصلاۃ، تو صلاح کا میننگ نماز یہ کس نے بتایا ہے؟ اگر آپ جا کے ڈکشنری کھول کے دیکھتے ہیں، ڈکشنری میں تو میننگ دیکھیں گے نا، تو اس میں کھول کے دیکھیں گے تو صلاح کا میننگ تو آپ کو ڈفرنٹ طرح سے 3-4 ملیں گے۔ ایک تو یہ کہ آگ پہ ہاتھ تاپنا، تو یہ اقیم الصلاۃ کے اس میں آتا ہے۔ پھر سیکنڈ یہ آتا ہے کہ اگر کوئی ایسی لکڑی جو ٹیڑھی ہوتی ہے نا، اس کو آگ پہ تھوڑا سا سیک کے اس کو سیدھا کرنا، فار ایگزامپل، اس کے لیے آتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ دعا کے لیے بھی صلاۃ کا لفظ آتا ہے۔ تو پھر نماز کدھر ہے؟ نماز کا طریقہ کس نے سکھایا ہے کہ کتنی رکعتیں کس نماز میں پڑھنی ہے، کب قیام کرنا ہے، کب رکوع کرنا ہے، کب سجود میں جانا ہے، کب تحیات پڑھنی ہے، اس کے اندر ہم نے کیا پڑھنا ہے،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ جیسے میں نماز پڑھتا ہوں اس طرح سے آپ لوگ فالو کرو۔ حج کے بارے میں آپ دیکھیں، ہمیں قرآن میں ہے حج کرنے کا جو بھی بتایا ہوا، لیکن ایگزیکٹلی کہ کس وقت کیا کرنا ہے، کہ کیا مناسک اس کے سارے کیا ہیں، تو کیسے ہمیں پتہ چلے گا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب خانہ کعبہ تعمیر کیا تھا تو پھر دعا کیا مانگی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے دکھائیے کہ میں اب اس میں عبادت کیسے کروں، رائٹ؟ ورنہ تو خانہ کعبہ تو تعمیر کر ہی چکی تھی، اتنا پیارا بنا کے دیواریں کھڑی کی تھی۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے کہ کھڑا کر لیا تو چلو جی اب اللہ کی عبادت کر لو، نہیں، طریقے دکھائیں مجھے تاکہ وہ لوگوں کو بتائیں۔ تو اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب وحی نازل ہوتی تھی، کیوں نازل کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے؟ یہ قرآن نازل کیا تاکہ لوگوں کو ایکسپلین بھی کرے کہ یہ کیسے کرنی ہے چیزیں۔ تو حدیث کے بغیر تو ہماری زندگی میں کچھ بھی نہیں ہے، پھر ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آ سکتی نا چیزوں کی، تو ادروائز تو پھر ہم بھٹک جائیں گے۔ تو یہ آیا جو ہے یہ آپ نے انڈر لائن کرنی ہے۔ لاسٹ ٹائم میں اس کو بہت جلدی سے گزار گئی تھی، تو اس لیے میں نے کہا میں بتا دوں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، تاکہ وہ جو ہے وہ اس پہ غور و فکر کریں۔ انشاءاللہ یہی میں آپ سے بار بار کہتی ہوں کہ جب غور و فکر یہی ہوتا ہے نا کہ یہ سایہ کو ہم یہ دیکھیں کہ یہ آیا اگر مجھ پہ نازل ہوتی ہے تو میں اس کو کیسے سمجھوں اور میں اس کو کیسے سمجھ سکتی ہوں۔ ایگزیکٹلی سیم چیز اگر ہم اپنے چھوٹے یونٹ میں لے کے آتے ہیں، کیونکہ ہمارا گھر بھی تو اسی طرح سے ہوتا ہے نا، اس میں بھی ایک بادشاہ صاحب ہوتے ہیں، ہمارے ہسبینڈ، ایک پرنسس ہم خود ہو جاتے ہیں، پھر ہمارے بچے ہوتے ہیں، پھر کام والے ہوتے ہیں، وہ سارا پوری ایک آرمی اسی طرح سے تیار ہوتی ہے۔ تو اسی طرح سے ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ اچھا جب میرے اوپر یہ آیا نازل ہوئی تو مجھے اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا حکم دیا ہے کہ میں نے کیسے عمل کرنا ہے۔ اچھا اب آگے دیکھیے آیت نمبر 45 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آمینہ، کیا امن میں آ گئے ہیں، کیا بے خوف ہو گئے ہیں۔ اچھا اب یہ والی جو آیا ہے نا، یہ کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے فرما رہے ہیں؟ کیونکہ مشرکین مکہ جو تھے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، جیسے میں نے پہلے بتایا، یہ تنگ کرتے تھے کہ آپ پہ کیوں وحی نازل ہوئی ہے، فرشتہ کیوں نہیں نازل ہو جاتا جو ہم نے پہلے پڑھا تھا۔ پھر یہ ان کا کہنا تھا کہ اچھا جی اگر آپ ہی پہ چلو انسان پہ نازل ہوتی تو کیا سردار کم تھے؟ اب یہ جو طائف میں اتنے بڑے بڑے سردار ہیں پھر ان پہ ہو جاتی، یا پھر مکہ میں ابو جہل تھے یا اس طرح سے، ان کے تو سردار تھے نا وہ، تو پھر ان کے اوپر نازل ہوتی، آپ پہ نازل کیوں ہوئی ہے؟ اچھا چلو اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ پہ نازل ہوئی ہے تو پھر ہمیں کوئی معجزہ دکھائیے۔ چلے پھر اگر آپ معجزہ نہیں دکھا سکتے تو پھر ایسا تو کچھ کیجئے کہ اگر ہم جو آپ ہمیں کہتے ہیں کہ جو عذاب آئے گا یہ آئے گا تو پھر لے آئے عذاب، ہمیں بھی پتہ چلے کہ جو ہم بات کہہ رہے ہیں تو ہمیں کچھ اس کی سزا مل رہی ہے۔ کوئی فرشتے ہی آپ کے پیچھے ہوتے کہ اگر ہم آپ کے سامنے ایسی بات کر رہے ہو تو یہ آپ کو تنگ کرتے تو پیچھے سے ہم ایک ڈنڈا مارتے تو ہمیں بھی سمجھ آتی کہ ہم غلط کریں۔ وہ ساری کی ساری چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ سوچئے ذرا، امیجن کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام دے رہے ہیں اور ان کو ریئیکشن میں کیا چیزیں مل رہی ہیں ان لوگوں سے جو پہلے کچھ دیر پہلے ہی ان کو صادق اور امین کے نام سے پکارتے تھے، ان سے محبت کرتے تھے، اور ایک دم سے کیونکہ انہوں نے جب اللہ کا پیغام دینا شروع کیا تو پھر کیسے لوگوں نے اپنے راستے بدلے۔ وہ ان کے لونز تھے، ان کے جاننے والے تھے، مسلمان تو کچھ ہی لوگ ہوئے تھے نا۔ تو اب ان لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ جواب دے رہے ہیں افامن الذین مکروا السیئات، کہ کیا بے خوف ہو گئے ہیں وہ لوگ جنہوں نے چالیں چلی بری۔ چالیں یہی چلی تھی نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہجرت کرنے کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دے دیا تھا، تو اس سے پہلے تو انہوں نے یہ رسول اللہ کو نعوذ باللہ قتل کرنے کا منصوبہ بنا دیا تھا۔ اب یہ مکر جو ہے نا، اردو زبان میں جب ہم مکر یوز کرتے ہیں تو یہ برے سینس میں آتا ہے کہ وہ تو بڑی چلاک، اس نے بڑے مکر کیے ہیں، وہ یا مکر کرتی ہے، اس طرح ورڈ آتا ہے۔ لیکن عربی زبان میں یہ دونوں طرح سے آتا ہے۔ مکر برے کے اگر آتا ہے نا کہ جیسے یہاں پہ دیکھیں سیئات، برے مکر، اور ایک اچھے مکر کا مطلب ہوتا ہے تدبیر کرنا، کہ اگر اچھی تدبیر کے لیے بھی آتا ہے اور بری تدبیر کے لیے بھی آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے برے مکر کیے، ان یخسف اللہ بہم الارض، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو زمین میں دھنسا دے۔ ہوا تھا نا قارون کا جو ہم نے پڑھا تھا، اتنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس پہ اپنا کرم کیا ہوا تھا، خزانے ایسے اس کے اوپر تھے کہ آج تک دنیا میں ویسے کسی کو ملے نہیں، تو کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو زمین میں دھنسا دیا تھا۔ وہی چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ڈرتے نہیں ہے کیا کہ ان کو زمین میں دھنسا دیا جائے۔ دیکھیں زلزلہ جب آتا ہے تو کیا ہوتا ہے،
ہم اپنی آنکھوں سے بہت سی چیزیں دیکھتے ہیں. اب دیکھیے اگر میں ایگزیکٹلی ادھر موجود نہیں ہوں تو ٹی وی پہ ہم دیکھتے ہیں یا میڈیا پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ نعوذ باللہ اس وقت جو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں انسان کانپ اٹھتا ہے، خوف زدہ ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہوا ہے. سارے پوری کی پوری زمین کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ زمین پھٹتی ہے اور اس کے اندر چلے جاتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ سارے خوف کی چیزیں جو ہیں وہ یہاں پہ بیان کی کہ اللہ کا عذاب کس کس طرح سے آتا ہے. او یا تیہم العذاب، یا آ جائے ان کے پاس عذاب من حیث لا یشعرون، کہ جہاں سے وہ شعور ہی نہیں رکھتے، وہ سوچ بھی نہیں سکتے، تو وہاں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے اوپر عذاب لے آئے. اب اپنی حال دیکھ لیں. ابھی تھوڑے ہم اس کو عذاب کا نام تو نہیں دے رہے ہیں، لیکن اب دیکھیں جب کرونا آیا تھا، ہم امیجن کر سکتے ہیں؟ ذرا سوچیں وہ زمانہ کہ کیسا زمانہ تھا، کہ جب پتہ چلا تھا تو ایک خوف، ایک ڈر اپنے آپ سے، مطلب اپنے ہسبینڈ اینڈ وائف آپس میں ایک دوسرے سے علیحدہ ہونا شروع ہو گئے تھے. جب ایک کوئی چینک بھی مارتا تھا نا تو اس کو دوسرے کمرے میں بند کر دیتے تھے. اپنے لو ونس کی باڈی، ڈیڈ باڈی لینے ہاسپٹل میں نہیں جاتے تھے. کئی دفعہ ایسا ہوا کہ خاوند کی ڈیتھ ہو گئی بیکاز آف کرونا، اور بیوی کی حالت تھوڑی خراب تھی تو اس کو علیحدہ کمرے میں بند کیا ہوا تھا. وہ اپنے خاوند کے جنازے پہ بھی نہیں جا سک رہی تھی، حالانکہ گھر میں بیٹھی ہوئی تھی. کیسا اس وقت حال تھا کہ اپنے بچے اگر علیحدہ گھروں میں ہیں تو وہ اپنے بچوں کے ساتھ اگر ملنے نہیں آ سکتے تھے. اگر کوئی بھی کتنے دن کے بعد پھر یہ ہوتا تھا اچھا گاڑی میں آ جاؤ، شیشہ نیچے نہ کرنا، باہر سے تم دیکھنا، باہر سے میں دیکھ لوں گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کو دکھاتا ہے. یہ دیکھیے آج اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ سارے عذاب کی قسمیں بتا دی. کیوں ایسا ہوتا ہے؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ بندہ کسی طرح سے توبہ کر لے، کسی طرح سے پلٹ آئے. کیونکہ دنیا کی تکلیف، دنیا کا عذاب پھر ہلکا ہے، پھر آسان ہے. یہ جو تکلیفیں آتی ہیں نا، اگر یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف پلٹ جاتے ہیں تو تکلیفیں بھی پلٹ جاتی ہیں. اور انسان کے پاس جب اچھا وقت آتا ہے تو وہ مشکل وقت بھول جاتا ہے. لیکن جب انسان اس پہ اکڑ جاتا ہے، جب وہ نہیں بدلنا چاہتا، وہ نہیں بدلتا، تو پھر وہ عذاب کی شکل میں جب آتا ہے بندے کے اوپر. عذاب ضروری نہیں کہ پوری قوم پہ آئے. آپ اسی چیز کو دیکھیں، ایک انڈیویجول بندے پہ بھی وہ مصیبتیں آ رہی ہوتی ہیں، ایک پورے خاندان پہ آ رہی ہوتی ہیں، کبھی کسی شکل میں کبھی کسی شکل میں. کیوں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ رحمت ہوتی ہے کہ بندہ پلٹ آؤ اللہ تعالیٰ کے راستے میں جانے کے لیے. اور میں ایک دن میں بھی دعویٰ کروں گا اور ایک دن میں بھی لوگوں کو بتاؤں گا، اور میں انشاءاللہ اپنی پوری زندگی اب اس کام میں لگانا چاہتا ہوں. الحمدللہ ثم الحمدللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ، مجھے پتہ ہے کہ ہم میں سے بہت سے لوگوں کے دل میں یہی بات ہوتی ہے. کچھ کہہ دیتے ہیں، کچھ نہیں کہہ پاتے ہیں، لیکن ہم سبھی اللہ کے راستے کے سپاہی ہیں. الحمدللہ جو کو ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور بات کریں. آج کے لیکچر میں آلویز میں یہ کہتی ہوں آپ کو نا، کہ ایسے لگتا ہے کہ آج کی جو آیا ہے نا وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور ہر دفعہ میں آپ کو ایسے ہی کہتی ہوں، اور میرے ساتھ سچی سے ایسا نہیں ہے کہ میں ایسے ہی آپ کو کہہ رہی ہوں، میرے ساتھ یہی ہوتا ہے کہ ہر دفعہ مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ آیا اگر آج میرے دل میں اتر گئی تو بس پھر تو کمال ہی ہو جائے گا. مجھے پورے دین کی سمجھ آ جائے گی، اور ہر آیا پہ مجھے یہ لگ رہا ہوتا ہے. اور انشاءاللہ آئی ہوپ انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی یہی لگے گا. سب سے پہلے تو دعا بھی کر لیں کہ اللہم ارنی حقا حقا وارزقنا اتباعہ وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ، کہ یا رب العالمین ہمیں حق دکھا دے تاکہ ہم اس کی پیروی کر سکے، ہمیں باطل بھی دکھا دے میرے اللہ تاکہ ہم اس سے اجتناب کر سکے. آمین ثم آمین. ہمیشہ کی طرح ہم آغاز کرتے ہیں اپنی کلاس کا ایک حدیث کے ساتھ. مشکات المصابی کی حدیث ہے یہ، اور مسلم اور بخاری میں ہے، اور یہ جو لفظ ہیں یہ بخاری کے ہیں. کیونکہ آج کے انشاءاللہ کلاس میں ہم آخرت کے بارے میں بہت پڑھیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے بارے میں، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں ہمیں کیا ہدایات دی ہیں اور ہماری زندگی کیا ہے اور ہم اس کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. تو اس لیے میں نے سوچا کہ یہ حدیث میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. اور کیونکہ پچھلے دنوں میں کچھ ہفتوں سے یہ تھا کہ میرے اپنی بہت کلوز میری فرینڈس ہیں، اباؤٹ 1-2 ہفتے کے اندر
वक्फे से एक फ्रेंड की मदर की डेथ हुई, फिर दूसरी की, फिर तीसरी की, और 2 फ्रेंड्स हैं उनके हस्बैंड्स की कोरोना की वजह से भी ऐसी सिचुएशन थी। और क्योंकि ऐसी सिचुएशन में ना यूजुअली फिर हम बात करते हैं कि अच्छा जो चले गए तो उनके लिए हम क्या कर सकते हैं, या फिर कब्र में उनके साथ क्या हो रहा होगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे क्या होता है, क्योंकि ये गायब की बातें है ना, हमें तो सिर्फ उतनी पता होता है जितनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दी। तो उसकी वजह से मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ भी ये हदीस शेयर करती हूँ कि हजरत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बंदे को कब्र में रखा जाता है तो जब उसके साथी लौट जाते हैं, जब कब्र में दफन करने के बाद सारे वापस हो जाते हैं तो वो उनके जूतों की आवाज सुनता है। देखिए अक्सर होता है ना, हमारे ज़हन में होता है कि अच्छा जब हम दफनाते हैं तो फिर क्या होता है। तो आप देखिए आम इंसान इतनी मनो मट्टी के नीचे आम बंदा तो नहीं सुन सकता होगा। तो इसका मतलब है कि जब इंसान फौत हो जाता है तो उस वक्त उसकी ये जो सेंसेस होती हैं वो ज्यादा उसकी तेज होती होगी कि अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो उनके जूतों की, क्योंकि वो चल के देखे जा रहे होते हैं, तो जिसको हमने दफनाया है ना हमारे लफ्ज़, वो हमारे जूतों की आवाज सुनते हैं। और जैसे ही लोग चले जाते हैं ना, उनके पास से हटते हैं, तो कहते हैं कि उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं और उसे उठाते हैं और बैठाते हैं और पूछते हैं कि तू इन साहिब के बारे में क्या कहता था, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, क्योंकि हाजा का लफ्ज आता है इसमें कि वो इशारा करके पूछते हैं कि तुम इनके बारे में क्या कहते थे। तो मोमिन, गौर कीजिएगा यहाँ पे लफ्ज किसका है, मोमिन। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको मोमिन बना दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मोमिन कह देता है कि वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, और तब उसे कहा जाएगा, और वो जो फरिश्ते हैं ना वो उसको क्या कहते हैं कि उसको दोज़ख का ठिकाना दिखाया जाता है, और फिर उसको ये कहा जाता है कि अपना दोज़ख का ठिकाना देख जिसे अल्लाह ने जन्नत के ठिकाने में बदल दिया। अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको जन्नत में दाखिल कर देते हैं। तो वो उन दोनों को देखिए वहां पे, अब जन्नत कहाँ और दोज़ख किधर, और कब्र में वो जन्नत और दोज़ख को भी देख सकता है। और अल्लाह करे कि हम सभी मोमिन हों इंशाल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला वहां पे उसको वो दिखा सकते हैं, और वहां से फिर उसको बताया जाता है कि तुम्हारा ये ठिकाना है जन्नत वाला। अच्छा, अब दूसरा क्या है, लेकिन मुनाफिक। अब मुनाफिक कौन है? हमने सूरह बकरा के बिल्कुल पहले रुकू में नहीं पढ़ा था। नंबर 1 मोमिन थे कि मोमिन कौन है, फिर काफिर जो थे उनकी तो बिल्कुल ही 2 आयत हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको कह दिया कि ये तो काफिर है जो अल्लाह को नहीं मानते। फिर मुनाफिक की सबसे ज्यादा आयत थी जिसमें ये था कि युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यखदऊना इल्ला अनफुसहुम, धोखा देते हैं, बेईमानी करते हैं, ऐसे वाले लोग। आप वो पढ़ के देखें, ऑनेस्टली जब शऊर के साथ कुरान पढ़ना शुरू किया था तो इतना खौफ आता था कि वो सारी चीजें ऐसा लगता था कि या रब्बल आलमीन किसी ना किसी लेवल पे तो ये भी हमारे अंदर है, या रब्बुल आलमीन किसी ना किसी लेवल पे हमें माफ करना, ये भी हमारे अंदर है, अल्लाह माफ करे। लेकिन आप वो पढ़ के जरूर देखिएगा, वो लोग जिन्होंने मेरी शुरू की क्लासेस नहीं अटेंड की हुई है ना, तो वो पहला रुकू सूरह बकरा का इंशाल्लाह पढ़ेंगे तो उनको काफी डिटेल से वहां पे समझ आ जाएगी कि मोमिन कौन है, काफिर कौन है, मुनाफिक कौन है, फासिक कौन है। यही 4 तो लोग हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने शुरू से डिस्क्राइब कर दिया, और फिर कहा कि ये कुरान से उसको फायदा होगा जो मुत्तकी हैं। अब यहाँ पे कहते हैं कि लेकिन मुनाफिक और काफिर, देखिए मुनाफिक को काफिर कहा गया है। मुनाफिक और काफिर, इनसे कहा जाता है कि इस साहिब के बारे में तुम क्या कहते थे, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। वो कहेगा कि मैं नहीं जानता, जो लोग कहते थे मैं भी वही कहा करता था। उससे कहा जाएगा कि ना तो तुमने इनको पहचाना और ना ही तुमने कुरान पढ़ा। अल्लाह अकबर।
تو وہ فرشتے جو ہیں 2 اور فرشتے ہوں گے, وہ کیا کریں گے, اسے لوہے کے ہتھوڑوں سے ماری جاتی ہے, جس سے وہ ایسی چیخیں مارتا ہے جس کو سوائے جنوں انس کے تمام قریبی مخلوق سنتی ہے. اللہ اکبر. یہ مسلم اور بخاری کی حدیث ہے. یہ جو لفظ میں نے بیان کیے ہیں یہ بخاری کے ہیں. اب دیکھیے قبر میں ہم نے وہ ایک حدیث میں نے پہلے بھی شیئر کی تھی آپ کے ساتھ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ گزر رہے تھے تو ان کی سواری جو بدکنے لگی, تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتایا کہ یہاں پہ کن کی قبریں ہیں. تو جب پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہاں پہ جو پہلے لوگ تھے جو شرک کرتے تھے یہ اس زمانے کے لوگوں کی قبریں ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ یہاں پہ ان پہ عذاب ہو رہا ہے, تو اسی لیے ان کی جو سواری تھی وہ بھی دیکھ سکتی تھی اس عذاب کو. تو اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے نا کہ اگر تم وہ دیکھو جو میں دیکھ رہا ہوں تو تم کم ہنسو اور زیادہ رو. اللہ اکبر. اور ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اگر تم وہ دیکھ سکو جو میں دیکھتا ہوں تو تم اپنے مردے دفنانا بند کر دو. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم مومن لوگوں میں شامل ہو جائیں اور ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کی سمجھ آ جائے. اسی لیے جب میں آلویز بات کرتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ یا رب العالمین ہمیں حق دکھا دے تاکہ ہم اس کی پیروی کر سکیں, اور ہمیں باطل بھی دکھا دے تاکہ ہم اس سے اجتناب کر سکیں اور ہم اللہ کو راضی کر سکیں. دین تو بہت آسان ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود قرآن میں کہہ دیا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ هَلْ مِن مُدَّكِرٍ. تو لیکن ہمیں شیطان اتنا مشکل کر کے دکھاتا ہے کہ یہ تو اتنی مشکل چیز ہے. اور اکثر آپ نے یہ سینٹنس سنا ہوگا کہ وہ تو اسلام کے اس کی تو زندگی میں کوئی فن ہی نہیں رہا. جب سے دیکھو نا وہ اب تو اس نے تو یہ بھی چھوڑ دیا وہ بھی چھوڑ دیا. لیکن واللہ آپ یقین کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسی چیزوں سے جہاں پہ اس کا دل اٹکا ہوتا ہے نا پہلے بندے کا جب وہ ابھی شعوری مسلمان نہیں ہوتا, وہاں سے اس کا دل ہی اٹھا دیتا ہے. وہی چیزیں انسان کو اتنی بری لگنا شروع ہو جاتی ہیں کہ بندہ خود حیران ہو جاتا ہے کہ میرا ان چیزوں میں دل کیسے لگا کرتا تھا. یہاں سے مجھے یاد آیا کہ مجھے یاد ہے کہ میری استاذہ جو ہیں وہ شروع میں کہا کرتی تھی کہ کون لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم گانے سنتے ہیں اور ہمیں بڑا مزہ آتا ہے یہ وہ. میں تو جب قرآن سنتی ہوں تو اتنی خوبصورت قرات ہیں ان کی, اتنے قاری اتنی خوبصورت ہیں, مطلب ان کی آوازیں اتنی پیاری ہیں کہ میں تو دل ہی نہیں چاہتا کہ وہ بند کروں. تو اس وقت جب نیا نیا بندہ ہوتا ہے نا سمجھ نہیں آتی ہے تو بندہ سوچتا ہے ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کو گانے کی آواز نہیں اچھی لگتی ہے. یہ ہم ریگولر جیسے ہم بات کرتے ہیں, لیکن آپ بلیو کریں یہ وقت آ جاتا ہے کہ بندے کو انسان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ ٹیسٹ کرواتا ہے چیزیں. میں اس لیے آپ کو یہ سارا کچھ بتاتی ہوں کیونکہ دیکھیں میری زندگی میں جب میں شعوری طور پہ اسلام کو سمجھنا شروع ہوئی تھی اس سے پہلے کی زندگی اور اب کی زندگی کو میں کمپیئر کر سکتی ہوں. I can tell you my own experience کہ میں پہلے کیا سمجھتی تھی. اور ایسا نہیں تھا کہ میں کوئی اللہ نہ کرے کہ میں کوئی ایسی تھی کہ مجھے اسلام کا نہیں پتا تھا. نمازیں بھی پڑھ رہے تھے اور ایسے کپڑے بھی نہیں ہوتے تھے کہ بہت کوئی سلیو لیس پہن رہے ہیں یا خدا نہ خواستہ کچھ ایسے, لیکن وہ ایسے بھی نہیں تھے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم ہے. وہ زندگی ایسی بھی نہیں تھی, نیکیاں کر رہے تھے لیکن ایسی بھی نہیں تھی کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت راضی کرنے والی تھی. ہمیں پتہ نہیں ہوتا نا, اسی لیے میں کہتی ہوں کہ کبھی ججمنٹل نہ ہو. جو لوگ ابھی تک اسلام کی طرف نہیں ہے نا ان کے لیے دعا کرے. کوئی پتہ نہیں ہوتا کس وقت ان کا دل پلٹ جائے. ایک بات, ایک سینٹنس, ایک واقعہ, ایک آزمائش انسان کو پلٹ کے کہاں سے کہاں لے جاتی ہے. اور اللہ کرے اپنے بچوں کے لیے بھی دعا کیا کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی امتحان میں ڈالے بغیر ان کو اپنی طرف بلا لے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا رحم کرے. اور آئیے اب دیکھتے ہیں انشاءاللہ. اب ہم کرتے ہیں سورۃ المائدہ آیت نمبر 92.
اب آپ اپنے اپنے مصحف کھول لیجئے. آج آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ جب ہم یہ آیا شروع کر رہے ہیں نا بات کرنا, تو اپنے آپ کو خود سے جج بنا لیں, اپنا جج خود بنا لیں, اور دیکھیں کہ اس پوری چیز کے پوری کلاس کے بعد ہم کہاں پہ کھڑے ہیں. اور کل کو ہم جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو میں اللہ جج ہوں گے نا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے کس طرح سے دیکھیں گے, میرے بارے میں اس وقت کیا فیصلہ کریں گے. انشاءاللہ اچھے ہی کریں گے, لیکن آپ آج اپنا جج بن جائیں. تو ہم اس سے یہ ہے کہ فائدہ یہ ہوگا کہ اگر تو ہم دوسری سائڈ پہ ہوں گے جو خراب سائڈ ہے, تو ہم فوراً توبہ کر لیں گے, الحمدللہ دنیا میں کامیابیاں بھی مل جائیں گی, آخرت میں مل جائیں گی. تو اگر ہم دوسری سائڈ پہ ہوں گے تو الحمدللہ اور اچھے سے عبادت کرنا شروع ہو جائیں گے کہ ہمارے درجات بلند ہو جائیں. اب دیکھیے کہ اس آیا میں نمبر 92 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَأَطِیعُوا اللَّهَ, اللہ کی اطاعت کرو, وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ,